السلام علیکم معزز ناظرین، ایم کے ٹی وی نیوز چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف ایجوکیشن کی جانب سے 16 دسمبر کو ریاست کے انٹرمیڈیٹ سال اول کے نتائج جاری کیے، جس میں 2020-21 بیچ کے 51% طلبہ امتحانات میں ناکام ہو گئے، جس کے بعد اسٹوڈنٹ فیڈریشن آف انڈیا، پروگریسو ڈیموکریٹک اسٹوڈنٹس یونین اور نیشنل اسٹوڈنٹس یونین آف انڈیا سمیت متعدد طلبا یونینوں نے نامپلی میں واقع بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن کے دفتر کے سامنے جمع ہو کر نتائج کے خلاف احتجاج کیا اور اس کی منصفانہ جانچ کا مطالبہ کیا۔ طلبا نے مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر پر بھی اس متعلق ٹویٹ کیے ہیں۔ طلبا کے مطابق انٹرنیٹ کی خرابی کی وجہ سے وہ امتحانات کی تیاری نہیں کر پا رہے تھے۔ طلبا بورڈ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ امتحانات میں بہتری لانے کے لیے امتحانات میں شرکت کرنے کا ایک اور موقع دے۔ اسٹوڈنٹ کی جانب سے بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کے دفتر میں داخل ہونے کی کوشش کی گئی، پولیس نے طلبا کو روکتے ہوئے انہیں حراست میں لے لیا اور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ میں بھاری فورس کو متعین کر دیا۔ کچھ دیر کے لیے اس علاقے میں کشیدگی دیکھی گئی۔ پیش ہے اس خصوص میں احتجاج کے کچھ جھلکیاں۔ ایم کے ٹی وی نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم جتنا آبادی، سوگر جی ہم لگائے تھے پریسٹیج شو روم نئی کار لینے، سوگر یہ ہے فہیم انکل جو کہ اولڈ کار نیو کنڈیشن میں دیتے ہیں، اور آپ کو اگر آپ کو واسطے اولڈ کار چاہیے تو آپ ہے نا یہاں سے ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو لنک ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں اور کمنٹ باکس